الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم قابل احترام بھائیو دوستو بزرگو سلسلہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آج 18واں بیان ہے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 35 سال کی ہوئی تو قریش نے بیت اللہ کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا اور اس وقت میں ایک بہت بڑے ہنگامے سے اور ایک بہت بڑے فتنے سے آپ نے بچا لیا. ایسا بہترین اور پر حکمت فیصلہ کیا کہ لوگ خوریزی سے بچ گئے، قتل و قتال سے بچ گئے. بات چل رہی تھی کہ بیت اللہ کی 10 مرتبہ تعمیر ہوئی ہے. پہلی تعمیر ابراہیم آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے فرشتوں نے کی، فرشتے اس کی عبادت بھی کرتے تھے اور یہ آباد تھا فرشتوں سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں بھیجا تو انسان آباد ہو گئے، انسان بس گئے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی اور اس کے بعد حضرت شیث علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر تعمیر کی. اس کے بعد نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ آیا تو نوح علیہ السلام کے زمانے میں بہت بڑا عذاب آیا دنیا میں. اللہ نے نوح علیہ السلام سے کہا میرے نوح کشتی بنا دو اور کشتی میں ایمان والوں کو سوار کر دو، باقی جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے تباہ ہو گئے. خود نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بھی عذاب سے بچ نہیں سکا، بیٹا بھی عذاب سے بچ نہیں سکا. باپ کو بیٹے کی فکر ہوتی ہے. نوح علیہ السلام نے کہا میرے بیٹے آجا کشتی میں آجا، آج تیرے لیے بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں ہے، آج تیرے لیے بچاؤ کا ایک ہی راستہ ہے کہ تو کشتی میں سوار ہو جا. لیکن جب آدمی دینداری سے دور ہوتا ہے تو اس وقت اس کو حق بات سمجھ میں نہیں آتی، بھلی بات اس کو سمجھ میں نہیں آتی، اچھا راستہ اس کو سوچتا نہیں، وہ اپنی عقل کے گھوڑے دوڑاتا ہے. دین کی بات، حق کی بات اس کو سمجھ میں نہیں آتی. لاکھ سمجھانے والے سمجھائے، بیٹا کیا کہہ رہا ہے؟ ابا جان مجھے سوار ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ قال سآوی الى جبل یعصمنی من الماء، قال سآوی الى جبل یعصمنی من الماء، قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. بیٹا کہہ رہا ہے ابا جان میں تو بس پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا، اوپر چڑھ جاؤں گا، میں اپنی تدبیر کر لوں گا بچاؤ کی. نوح علیہ السلام کہتے ہیں بیٹے یہ کوئی دنیا کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ اللہ کا عذاب ہے، اللہ کی طرف سے پکڑ ہے، تو بچ نہیں سکتا ہے. لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم، آج وہی بچ سکتا ہے جس پر اللہ کی مہربانی ہو. بات چل رہی ہے بیٹے اور باپ کے بیچ میں، وحال بینہما الموج فکان من المغرقی، ڈوب گیا، پانی کی ایک موج آئی اور اس کو بہا کر لے گئی.
تو نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب عذاب آیا تو کشتی میں جتنے لوگ تھے وہ بچ گئے، باقی سب کے سب تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، پوری دنیا اللہ نے ختم کر دی، بیت اللہ کو بھی اٹھا لیا اللہ نے، اب خالی نشان بچے تھے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی چلتے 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 جودی پہاڑ تک جا رہی ہے، اور مکہ مکرمہ سے جب گزری تو اس نے بھی بیت اللہ کا طواف کیا، سات چکر بیت اللہ کے کشتی نے لگائے، اور اس کے بعد گئی اور وستوت علی الجودی، جودی پہاڑ کے اوپر ٹھہر گئی۔ تو چوتھی مرتبہ بیت اللہ کی تعمیر سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی۔ یہ تعمیر اللہ نے اس کا قرآن میں بھی ذکر کیا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ باپ اور بیٹے نے یہ تعمیر کی، اور پھر اللہ نے آواز لگوائی پوری دنیا میں، اور قیامت تک آنے والی روحوں تک اللہ نے وہ آواز پہنچا دی۔ چنانچہ وہ مبارک اور سعید روحیں جنہوں نے جتنی مرتبہ لبیک کہا ہے اتنی مرتبہ وہ بیت اللہ پر حاضر ہوں گے، اللہ نے اس میں کشش رکھی۔ دعا کی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، وجعل فجعل افئدتم من الناس تہوی الیہ، اللہ لوگوں کے دل اس کی طرف کھینچے چلے جائے، تو ایسا بنا دے کہ لوگوں کے دل اس کی طرف کھینچتے ہوئے آ جائے۔ روزانہ اللہ کی طرف سے 120 رحمتیں اترتی ہیں، 120 رحمتیں، 60 رحمتیں طواف کرنے والوں پر، 40 نماز پڑھنے والوں پر، اور 20 رحمتیں صرف بیت اللہ کی طرف نظر ڈال کر دیکھنے والوں پر، ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے، اور یہ مرکز ہے ہدایت کا۔ ان اول بیت وضع للناس، پہلا گھر ہے جو روئے زمین پر رکھا گیا، بلکہ دنیا کی ابتدا ہی اللہ نے وہاں سے کی ہے۔ زمین پر پانی تھا، زمین کا نام و نشان نہیں تھا، پہلے ایک بلبلا اٹھا اور بلبلا اٹھ کر انجماد ہوا، اور وہاں پر اللہ نے اس کو کھینچ کر پھر زمین پھیلا دی۔ پوری زمین کا نقطہ اور مرکز جو ہے وہی ہے، سینٹر جگہ ہے۔ اس جگہ سے پوری دنیا کو اگر دیکھا جائے تو وہ بالکل سینٹر میں آئے گی، جیسے انسان کی باڈی میں ناف انسان کے سینٹر میں ہے، اس طرح سے یہ پوری دنیا کے سینٹر والی جگہ ہے بیت اللہ۔ اللہ نے اس میں کشش رکھی ہے، اور اس کی حفاظت کا اللہ نے خود انتظام کیا ہے، اور ڈائریکٹ آسمانی حفاظت ہوتی ہے۔ آج تک کوئی آدمی غلط نگاہ اس پر نہیں ڈال سکا، غلط ہاتھ نہیں ڈال سکا۔ حضور کی پیدائش کے 55 دن پہلے اللہ نے اس کی عظمت مکے والوں کے درمیان اور حجاز والوں کے دلوں میں پیدا کرنے کے لیے، آپ کے پیدا کرنے سے پہلے وہ واقعہ رونما کیا تھا، جس کو اصحاب فیل کا واقعہ کہتے ہیں، میں نے اس کو تفصیل سے بتا دیا پہلے۔ تو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی تعمیر چوتھے نمبر کی تعمیر ہے۔ اس کے بعد پانچویں نمبر پر قوم عمالکہ نے تعمیر کیا بیت اللہ، چھٹے نمبر پر قوم جرہم وہاں آباد ہوئی، قوم جرہم نے اس کو آباد کیا اور تعمیر کیا، یہ چھ تعمیریں ہوئی۔ ساتویں تعمیر حضرت حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جد امجد حضرت قصی ابن کلاب، انہوں نے تعمیر کی، یہ ساتویں تعمیر ہے۔ آٹھویں تعمیر قریش نے کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال تھی، تو اس وقت قریش نے وہ تعمیر کی، جس کا پورا تفصیل سے قصہ کل ہو چکا۔ اس کے بعد پھر نویں تعمیر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی، اور عبداللہ ابن زبیر نے کیوں تعمیر کی؟ عبداللہ ابن زبیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھوٹے تھے، بچے تھے، ایک مرتبہ حضور اماں عائشہ سے کہہ رہے تھے، عائشہ تیری قوم نے اللہ کے گھر کو بدل ڈالا، بدل ڈالا، جو تعمیر ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں پر تھی اس تعمیر سے انہوں نے اس کو ہٹا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی جو تعمیر تھی وہ کیسی تھی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تعمیر تھی وہ ایسی تھی کہ دروازے بالکل نیچے تھے، اور دو طرف دروازے تھے،
ایک دروازہ آگے تھا اور ایک دروازہ پیچھے تھا، پیچھے تھا، تیری قوم نے پیچھے کا دروازہ ہٹا دیا، آج بھی پیچھے نشان ہے، اگر غور سے دیکھو گے تو پیچھے کی طرف نشان ہے اور آگے دروازہ ہے، اور دروازہ انہوں نے بہت اونچا کر دیا۔ آپ نے فرمایا تیری قوم نے ایسا کیوں کیا؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی ٹھیکے داری جما دی، جس کو اندر جانے دینا چاہے انہیں جانے دے، اور جس کو نہ جانے کی مرضی ہو ان کی ان کو نہ جانے دے، یہ اپنا ٹھیکہ جما دیا انہوں نے، اور آگے دروازہ اونچا کر دیا، پیچھے کا دروازہ بند کر دیا۔ اور دوسرا، یہ جو حتیم کا حصہ ہے یہ باہر نہیں تھا، یہ اندر تھا، اور ابراہیم علیہ السلام کی جو تعمیر تھی اس تعمیر پر اگر اللہ کا گھر ہوتا تو زیادہ اچھا ہوتا۔ میری یہ چاہت تھی کہ دروازہ نیچا ہو جائے، ایک طرف سے لوگ داخل ہو اور دوسری طرف سے لوگ نکلے، اللہ کے گھر میں سب کی انٹری ہونی چاہیے، سب کو جگہ ملنی چاہیے۔ تو اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرے آقا آپ کر دیجئے پھر ایسا، آپ اشارہ کر دیجئے، حکم دے دیجئے۔ آپ نے فرمایا لولا قوم کے قریب احدن بالکفر، اگر تیری قوم کفر کے زمانے سے قریب نہ ہوتی، تیری قوم اگر کفر کے زمانے سے قریب نہ ہوتی، یہ تو ابھی ابھی اسلام میں آئی ہے، ابھی ابھی اسلام میں آئی ہے، اگر تیری قوم کفر کے زمانے سے قریب نہ ہوتی تو میں اس طرح کر دیتا جیسے بنائے ابراہیمی پر کعبہ تھا، اس طرح سے میں بنا دیتا۔ بس یہ آپ نے ایک ارشاد فرمایا، کیونکہ اگر ابھی میں بیت اللہ کو توڑ کر اور اس کو بنانے جاؤں گا تو تیری قوم کے جذبات بھڑک جائیں گے، تیری قوم ابھی نبی کو نہیں جانتی ہے اتنا، کیونکہ ابھی ابھی اسلام میں آئے ہیں، یہ لوگ دین کو نہیں جانتے ہیں، نبی کا مقام اور مرتبہ نہیں جانتے ہیں، اور بیت اللہ کی عظمت ان کے دلوں میں بہت بہت بڑی عقیدت کے درجے میں بیٹھی ہوئی ہے، اس لیے اس وقت مناسب نہیں لگتا ہے۔ بس یہ بات عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچپن میں سن لی تھی حضور سے کہ آپ کا یہ منشا تھا۔ جب عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کے والی بنے، گورنر بنے، تو انہوں نے حضور کے منشا پر بیت اللہ کو بنا دیا کہ میرے نبی کا یہ منشا تھا، چنانچہ اس طرح سے بیت اللہ بنا دیا، دروازہ نیچے کر دیا، پیچھے بھی دروازہ کر دیا، حتیم کا حصہ اندر لے لیا، اس طرح سے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے گھر کو بنا دیا۔ تھوڑے وقت تک چلا یہ، اس کے بعد عبداللہ ابن زبیر پر جب فوج کشی ہوئی اور مکہ میں بہت بڑا حملہ ہوا حجاج ابن یوسف کی طرف سے، اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، اس کے بعد حجاج ابن یوسف جو تھا اس نے عداوت میں اور دشمنی میں کہ عبداللہ ابن زبیر کا بنایا ہوا بیت اللہ اس کو ہمیں باقی نہیں رکھنا ہے، اس نے پھر بیت اللہ کو توڑ دیا اور اس کو پہلی والی تعمیر پر کر دیا جو قریش نے بنایا تھا حجاج ابن یوسف نے۔ تو حجاج ابن یوسف کی تعمیر دسویں تعمیر ہے، آج جو بیت اللہ بنا ہوا ہے وہ حجاج ابن یوسف والی تعمیر پر بنا ہوا ہے، اس کے بعد نئی بنیادوں پر کوئی تعمیر نہیں ہوئی، پورے بیت اللہ کو گرا کر پھر نئے سرے سے اس کے بعد کوئی تعمیر نہیں ہوئی، مرمت ہوتی رہی لیکن نئی تعمیر نہیں ہوئی۔ اس کے بعد حجاج ہارون رشید کا دور آیا، خلیفہ ہارون رشید، تو ہارون رشید نے سوچا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منشا کے مطابق عبداللہ ابن زبیر نے بیت اللہ بنایا تھا اور حجاج ابن یوسف نے دشمنی میں اور عداوت میں اس کو توڑ کر قریش کی بنیادوں پر بنا ڈالا ہے، لہذا میں اس کو واپس بنا دوں، یہ اس نے سوچا اپنی حکومت کے زمانے میں۔ لیکن اس زمانے میں جو حاکم اور حکمران ہوتے تھے وہ بغیر مشورے کے کام نہیں کرتے تھے، وہ حکومت کو اپنی جاگیر نہیں سمجھتے تھے، بلکہ وہ علماء کرام سے اور اکابر اور بزرگوں کے مشورے سے کام کرتے تھے۔ اس زمانے کے بہت بڑے ایک امام تھے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو جب پتا چلا کہ خلیفہ ہارون رشید کا یہ منشا ہے، یہ ارادہ ہے، تو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خبردار، خبردار، اب بیت اللہ کو ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے، اگر تو بیت اللہ کو اس طرح سے ہاتھ لگائے گا تو یہ کھلونا بن جائے گا، یہ کھلونا بن جائے گا، ہر آنے والا حاکم اس کو اپنی منشا کے مطابق بنانا شروع کر دے گا اور یہ ایک کھلونا بن جائے گا، آج سے بیت اللہ کو ہاتھ لگانا حرام۔
نہیں لگا سکتا. چنانچہ اس نے اپنا ارادہ ملتوی کر دیا، ختم کر دیا. آج جو بیت اللہ بنا ہوا ہے وہ وہی ہے جو حجاج ابن یوسف نے بنایا تھا، اور اس میں ہمارے لیے خیر ہو گئی کہ حتیم کا حصہ جب باہر نکل گیا تو اب حتیم بیت اللہ کا ہی حصہ ہے. حتیم میں جو آدمی داخل ہو گیا وہ بیت اللہ میں داخل ہو گیا. اگر آج حتیم کا حصہ اندر ہوتا تو بیت اللہ میں داخلے کی کوئی شکل ہی نہیں بنتی، آدمی جا ہی نہیں سکتا تھا. خیر، اللہ کی طرف سے یہ نظام چلا. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمر مبارک اس طرح آگے بڑھتی رہی، 35 سال. اب نبوت کے قریب کا زمانہ آیا. نبوت کے قریب کا زمانہ جب آتا چلا گیا اور اللہ کو منظور ہوا کہ میرے اس نبی کے ذریعے سے پوری دنیا میں جو ظلم اور تشدد کی گھٹائیں چھائی ہوئی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور نبوت دے کر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت دے کر اس پورے ماحول کو چینج کیا جائے، تو اللہ کی طرف سے آٹومیٹک ایسے حالات بنتے چلے گئے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طبیعت میں خلوت گزینی محبوب ہونے لگی. کسی بڑی ذمہ داری سے جب اللہ نوازتے ہیں کسی کو تو اس کی طبیعت میں لوگوں سے الگ تھلگ رہنا اور لوگوں سے کٹ کر تنہائی پسند کرنا، یہ اس کی طبیعت میں آنا شروع ہوتا ہے. اس ماحول سے کٹ کر وہ الگ ایک ماحول میں اور تنہائی میں اور خلوت کے اندر جانا محبوب ہوتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی یہی ہوا. اماں عائشہ فرماتی ہے، فکان حبب الیہ الخلا، آپ کو تنہائی محبوب بنا دی گئی، خود آپ نے نہیں کی بنائی گئی، یہ حالات بنائے گئے کہ آپ کو تنہائی اچھے لگنے لگی. لوگوں سے وحشت سی ہو رہی ہے اس لیے کہ ماحول اتنا گندا ہے، اتنا خطرناک ہے کہ لوگ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں، بیت اللہ کے اندر بت رکھے ہوئے ہیں، صحیح مسا میں بت رکھے ہوئے ہیں، بیت اللہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے ہیں، ہر جگہ پر لوگ ان بتوں کی قسمیں کھا رہے ہیں، لات اور عزا کی قسم، نائلا کی قسم، منات کی قسم، یہ سارا ماحول گندا ہے، لیکن کوئی ایسا راستہ آپ کے پاس ہے نہیں، اور آپ کی طبیعت کی سلامتی اور آپ کی طبیعت کی سنجیدگی یہ چاہ رہی ہے کہ کوئی ایسا راستہ ملے جس کے ذریعے سے یہ دلدل میں پھنسی ہوئی انسانیت باہر نکل سکے، تو آپ کو تنہائی اچھی لگنے لگی. اب نبوت سے کچھ پہلے کے عرصے میں آپ کو خواب آنے لگے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، وکان مما بودیا، حضور کی جو وحی کی شروعات ہوئی، وحی کا آغاز ہوا، وہ سچے خوابوں سے ہوا. پہلے آپ کو خواب آنے لگے، خواب، اور خواب کیسے؟ وکان لا یرا الا کان مثل فلق الصبح، اور آپ خواب ایسا دیکھتے تھے کہ صبح اٹھتے تھے تو سفیدیے صبح کی طرح وہ خواب سچا ہوتا تھا. صبح کا سورج نکلا، چاندنا ہوا، جیسے ایک دم صاف ستھرا ہے، اس طرح سے جو خواب آپ دیکھتے ہیں وہ بالکل صحیح سالم اور سچا ہوتا ہے. ابتدا خواب سے ہوئی، وحی کی ابتدا، نبوت کی ابتدا خواب سے ہوئی. خواب کیا چیز ہے؟ اسی لیے فرمایا کہ خواب جو ہے یہ نبوت کا حصہ ہے. نبوت کے ساتھ خواب کا بہت گہرا تعلق ہے. حدیث میں فرمایا کہ خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے، ایک حدیث میں فرمایا 40واں حصہ ہے، ایک میں فرمایا 50واں حصہ ہے، ایک میں فرمایا 76واں حصہ ہے. مختلف طرح سے اور مختلف عددوں کے ساتھ آپ نے فرمایا کہ اس کا خواب کا نبوت کے ساتھ تعلق ہے. نبوت تو ختم ہو گئی لیکن مبشرات باقی رہ گئے، اور وہ کیا ہے؟ خواب ہے. خواب کیا چیز ہے؟ دیکھو، خواب تین طرح کے ہوتے ہیں. ایک خواب ہوتا ہے الہام ربانی، اللہ کی طرف سے خواب آتا ہے، اور یہ خواب سچا ہوتا ہے زیادہ تر. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے تو سارے ہی خواب سچے ہوتے ہیں، اولیاء اور اللہ سے تعلق رکھنے والے اور اللہ کے نیک بندے صالحین، ان کے خواب بھی اغلب اور غالب طریقے پر سچے ہوتے ہیں. کبھی خواب کا الٹا بھی ہو جاتا ہے لیکن زیادہ تر سچے ہوتے ہیں. اور خواب سچا ہے، اور کتنا سچا ہے اس کا معیار
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے مسلم شریف میں، آپ نے فرمایا اصدقہم رقیا اصدقہم حدیثا، اصدقہم رقیا اصدقہم حدیثا، جو جتنا بات میں سچا، جس کی زندگی جتنی سچائی پر ہوگی، جس کی زندگی جتنی صاف ستھری ہوگی اس کا خواب اتنا سچا ہوگا، جس کی زندگی جتنی صاف ستھری اس کا خواب اتنا سچا۔ اسی لیے یہ الگ الگ جو عدد بتائے، الگ الگ عدد میں کوئی تعارض نہیں ہے، بلکہ الگ الگ عدد بتا کر فرق مراتب بتائے گئے کہ نبوت سے کون سا خواب کتنا قریب ہے۔ جس کی زندگی جتنی سچائی پر ہے، جتنا صاف ستھرا آدمی ہے، اس کا خواب نبوت سے ایک دم قریب ہے، اور جو کم ہے سچائی پر وہ تھوڑا دور ہے، وہ اور دور ہے، وہ اور دور ہے۔ یہ عددوں کا جو اختلاف ہے یہ فرق مراتب بتا رہا ہے کہ خواب نبوت سے ایک دم قریب اس کا ہوتا ہے جس کی زندگی ایک دم صاف ستھری اور سچائی پر ہوتی ہے، اصدقہم رؤیا اصدقہم حدیثا۔ دوسرا خواب ہوتا ہے ازغاث و احلام، صرف خیالات، صرف خیالات، تصورات۔ آدمی دن میں جو کچھ سوچتا ہے وہ رات میں عکس بن کر خواب میں آتا ہے، دن میں جو کچھ سوچا یہ سارا خواب میں ایک صورت بن کر سامنے آ گیا، اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی۔ تیسرا جو ہے وہ شیطانی خواب ہوتا ہے، شیطانی خواب، تو اس کی بھی کوئی تعبیر نہیں ہوتی۔ تعبیر جو اصل ہوتی ہے وہ پہلے خواب کی ہوتی ہے، اس کی تعبیر ہوتی ہے اور اس کی تعبیر دی جاتی ہے۔ اور خواب کا معاملہ بھی بڑا عجیب ہے، خواب بتانے والے خواب کا پورا پس منظر دیکھ کر اس کی تعبیر دیتے ہیں، پورا پس منظر۔ خواب کی کتابوں میں، تعبیر کی کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے وہ بھی پرفیکٹ ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ خواب کے پورے پس منظر کو سامنے رکھ کر وہ اس کی تعبیر دیتے ہیں۔ بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب، سچے خواب آنے لگے، اور سچے خوابوں سے نبوت کی ابتدا ہوئی ہے۔ اس کے بعد آپ غار حرا میں جانے لگے روزانہ، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کو توشہ بنا کر دے رہی ہے، ستو، گھی اور توشہ لے کر آپ غار حرا میں جا رہے ہیں۔ 15 دن 10 دن غار حرا میں بیٹھتے ہیں، پھر واپس آ جاتے ہیں، پھر توشہ ختم ہو جاتا ہے، اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پھر توشہ بنا کر دیتی ہے، پھر واپس جاتے ہیں۔ اس طرح ہوتے ہوتے 21 رمضان کا دن تھا اور 10 اگست تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال اور اوپر کچھ دن ہو رہے تھے قمری مہینے سے، قمری حساب سے، اور شمسی حساب سے 39 دن اور اوپر کچھ 39 سال اور اوپر کچھ دن ہو رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسی طرح غار حرا میں عبادت کر رہے تھے، اللہ کی طرف سے جبریل امین آ گئے اپنی اصل شکل اور حیثیت میں، حضور بیٹھے ہوئے عبادت میں مشغول ہیں، جبریل نے آ کر کہا السلام علیکم۔ آپ نے دیکھا ایک دم سے گھبرا گئے، پہلی مرتبہ دیکھا ہے جبریل کو، ایک دم گھبرا گئے، طبیعت میں ایک دم گھبراہٹ ہو گئی۔ جبریل امین آ کر بیٹھے، جبریل امین نے کہا اقرا، پڑھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھیے۔ آپ ایک دم گھبرائی ہوئی حالت میں ہیں، آپ نے کہا ما انا بقارئین، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، میں پڑھ نہیں سکتا۔ ما انا بقارئین کے دو ترجمے، میں پڑھ نہیں سکتا یا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، دو ترجمے کیوں؟ بعض روایتوں میں ہے کہ جبریل امین ریشمی کپڑے کے اندر یہ آیتیں لکھی ہوئی لے کر آئے اور سامنے رکھ دیا اور کہا اس کو پڑھیے۔ اگر یہ شکل ہے تو اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، میں کیسے پڑھوں۔ اور ایک بعض روایتوں میں یہ ہے کہ ریشمی ٹکڑا نہیں، بلکہ آپ تلقین کر رہے ہیں، پڑھیے میں پڑھا رہا ہوں، میں پڑھا رہا ہوں اور آپ پڑھیے، تو اس وقت میں پڑھا ہوا نہیں ہوں یہ ترجمہ صحیح نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ تلقین کے لیے پڑھا ہوا ہونا ضروری نہیں ہے، کسی بھی ان پڑھ کو آپ پڑھاؤ وہ پڑھ لے گا، تو اس وقت ترجمہ ہوگا کہ میں پڑھ نہیں سکتا۔ کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ دہشت طاری ہے میرے اوپر، گھبراہٹ ایسی ہے کہ میں پڑھ نہیں سکتا۔ فضمنی ضمتن شدیدہ، جبریل نے مجھے اپنے سینے سے ملا کر ایک دم دبا کے بھیجا، خوب دبایا،
خوب دبایا اور پھر چھوڑ دیا. پھر کہا پڑھو. اب میں پڑھا ہوا نہیں ہوں, کانپ رہے آپ, لرزہ تاری ہے. دوسری مرتبہ پھر زمنی زمتن شدیدہ, بہت دبایا. کہا میری تو پوری حالت خراب ہو گئی اور میرا بدن پورا مشقت سے بھر گیا. تیسری مرتبہ پھر دبایا آپ نے, یہ دبایا, یہ نسبت ملکوتی کا انتقال کیا, منتقل کی, نسبت منتقل کی. اب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک دم گھبرائی ہوئی حالت میں پڑھا اور آپ نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان مما من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. یہ قرآن کی ابتدائی آیتیں, پہلی آیتیں. حضور اس کے بعد نکلے اور سیدھے گھر پہنچے. آپ کی حالت بہت زیادہ گھبراہٹ والی تھی, لرزہ تاری تھا بدن پر. آپ گھر پہنچے, گھر پہنچ کر کہہ رہے ہیں خدیجہ سے زم ملونی زم ملونی زم ملونی, مجھے چادر اڑاؤ چادر اڑاؤ چادر اڑاؤ, آج میرے ساتھ بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. آپ نے فرمایا انی خشیت علی نفسی, مجھے اپنی جان کا ڈر ہے خدیجہ, جان کا ڈر ہے, مر جاؤں گا. انی خشیت علی نفسی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئی, فوراً سمجھ گئی, اور حضرت خدیجہ نے تسلی دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور چادر اڑا دی. اور چادر اڑانے کے بعد آپ نے تسلی دی, کیا تسلی دی, کلا واللہ واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. آپ نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز نہیں, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا, اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا. کیوں نہیں کرے گا؟ حضرت خدیجہ نے حضور کی سیرت بتائی. سیرت کیا بتائی؟ آپ نے فرمایا انک لتصل الرحم, آپ صلہ رحمی کرتے ہیں, رشتے ناطے نبھاتے ہیں, رشتے داروں کے ساتھ اچھا تعلق رکھتے ہیں, وتصدق الحدیث, سچی بات کرتے ہیں آپ, کبھی جھوٹ نہیں بولتے آپ, وتحمل الکل, ناداروں کے لیے آپ ان کا بوجھ اٹھاتے ہیں, مجبوروں کا ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, اور تقسیب المعدوم, اور آپ نادار لوگوں کے لیے کمائی کرتے ہیں, جو کمانے کے قابل نہیں ہے, جو محتاج ہے ان کے لیے آپ کمائی کرتے ہیں, وتقری الضعیف, اور آپ مہمان نوازی کرتے ہیں, وتعین علی نوائب الحق, اور حادثات میں آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں. یہ چھ باتیں حضرت خدیجہ نے بتائی. یہ چھ چیزوں میں معاشرت, معاملات اور اخلاق ہیں. نماز نہیں بتائی, نماز نہیں, اخلاق ہے اس میں. اخلاق ہے, معاملات ہے, معاشرت ہے, کہ آپ میں یہ چیزیں ہیں, اس وجہ سے اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا. یہ اخلاق اور یہ معاشرت اور یہ معاملات, یہ اتنی اونچی چیز ہے کہ یہ جس میں ہوتی ہے اللہ اسے ذلیل نہیں کرتا, بلکہ اللہ اس کو عزت بخشتا ہے, اللہ اس کو عزت بخشتا ہے. حضرت خدیجہ نے آپ کی زندگی کے وہ پہلو نمایاں کیے جن پہلوؤں کا تعلق اخلاق سے ہے اور معاشرت سے ہے اور معاملات سے ہے. عبادات والے پہلو نہیں بتائے, ایمانیات والے پہلو نہیں بتائے, بلکہ معاملات, معاشرت اور اخلاق والے پہلو بتائے, کہ آپ اونچے اخلاق والے ہیں, آپ کے اخلاق بہت اونچے ہیں, آپ سب سے پہلے دائی ہیں, اور سب سے پہلے دائی کی زندگی ایک عورت بیان کر رہی ہے. اللہ اکبر. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت تک امت کی مائیں اور بہنیں اور امت کی عورتوں کے سر شرافت سے بلند کر دیے, کہ ایک عورت اللہ نے اس کو اتنی زبردست صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ وہ نبی کو تسلی دے رہی ہے, بلکہ خاتم النبیین کو تسلی دے رہی ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. ایک عورت, حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں کہا کرتا ہوں کہ اللہ نے ایسی عورت, ایسی زبردست, اور ایسی خدیجہ امت کی ماں, جس نے تنہا وہ عورت ہے کہ اللہ کے نبی کو نبی بننے سے پہلے پہچان لیا تھا کہ یہ اللہ کے بہت بڑے نبی ہیں. ابھی نبوت ظاہر نہیں ہوئی, پہلے ہی پہچان لیا, اسی لیے تو نکاح کی پیشکش کر دی.
اور نکاح کی پیشکش کرنے کا سب سے پہلا اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ آپ بہت بڑی ہستی، آپ کے اخلاق بتائے. پہلی وحی کا پیغام، پہلی وحی کا پیغام یہ ہے کہ یہ امت پڑھی لکھی امت ہے، ایجوکیشن والی امت ہے، پڑھنے لکھنے والی امت ہے. اس امت کو لکھنا پڑھنا چاہیے، اللہ کا کلام سیکھنا چاہیے، اللہ کا دین سیکھنا چاہیے، اور سیکھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی، سیکھنے کی کوئی عمر نہیں. اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو پیغام اور تسلی دی اور جن الفاظ کے ساتھ تسلی دی، اس کا پیغام امت کے نام کیا ہے؟ یہ دو باتیں انشاءاللہ کل کے بیان میں بیان کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.